अस्सलाम वालेकुम। हंटेड फेयर स्टोरीज़ के एक और नए एपिसोड के साथ मैं हूं आप सबका होस्ट शुएब। उम्मीद है आप सब भी ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से हमेशा खैर और आफियत की दुआ मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें हमेशा सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपने वालिदैन का फरमाबरदार बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। एक हिडन दुनिया, इंसानी आँखों से छुपी हुई एक ऐसी दुनिया जहाँ भड़कती हुई आग से अल्लाह ताला ने एक ऐसी मखलूक को पैदा किया है जिसके बारे में कुरान पाक में लिखा है कि ये मखलूक हमें वहाँ से देख सकती है जहाँ से हम इन्हें नहीं देख सकते। यानी इसी दुनिया में छुपी हुई एक और ऐसी दुनिया है जो हम इंसान अपनी आँखों से नहीं देख सकते। हमारी दुनिया में नॉर्मली जो दरख्त होते हैं उनका साइज़ 9 से 10 फीट के दरमियान होता है और इससे तवील दरख्त भी होते हैं। लेकिन हमने बचपन से ये सुना कि जिन्नात दरख्तों पर भी बसेरा करते हैं, लेकिन आखिर वो अपनी पूरी फैमिली के साथ वहाँ आबाद कैसे होते हैं। हो सकता है जो दरख्त हम अपनी आँखों से देख रहे हों इस दुनिया में वो इंसानी आँखें देख रही हों, लेकिन वही दुनिया जिसका ज़िक्र कुरान करीम में हो चुका है, एक अलग डायमेंशन का ज़िक्र, क्योंकि ये हमें देख सकती हैं लेकिन हम इन्हें नहीं देख सकते। हो सकता है कि उस डायमेंशन में यही दरख्त इसी जगह पर एक बहुत बड़ा महल हो जिसकी वजह से वो पूरी फैमिली के साथ वहाँ पर आबाद हो, लेकिन हम उन्हें नहीं देख पाते। यही वो रिसर्च है जिस पर आज भी साइंस की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ खासकर अमेरिका में रिसर्च करने पर मजबूर हो चुकी हैं। पैरानॉर्मल को बाकायदा सब्जेक्ट बना दिया गया है। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सबको ये वीडियो बहुत पसंद भी आएगी। यकीनन आप भी कभी ना कभी किसी पैरानॉर्मल वाक़ये से गुज़रे होंगे। आज का हमारा जो पहला एपिसोड है वो हमारे जिस भाई ने हमसे शेयर किया है उनका नाम अज़ीम है। अज़ीम भाई कहते हैं कि ये वाक़या काफ़ी साल पहले पेश आया था, तकरीबन 20 साल पहले की बात है, और इस वाक़े के पेश आने की एक वजह ये थी कि जहालत। अगर सही वक्त पर हमें इल्म ना होता तो शायद ये वाक़या आज बहुत भयानक होता, और शायद सुनने वाले लोगों में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इन सब चीज़ों से गुज़र चुके होंगे, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस तरह की कोई ना कोई गलती ज़रूर की होगी। ये वाक़या सुनने के बाद मुझे ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं इस कहानी की तरफ। अज़ीम भाई कहते हैं कि बचपन से एक बात ज़रूर सुनी थी और सब जानते थे कि हमारे ख़ानदान के लोग भी, कि घर का आधा हिस्सा हमारा हॉन्टेड है। लेकिन बचपन से जवानी तक हमने अपनी आँखों से हमारे सामने कोई भी ऐसी मखलूक नहीं देखी। एक दिन हमने अपने घर में एक ज़िक्र करवाया था और उसी ज़िक्र के बाद हमारे घर के हालात बहुत ख़राब हो गए। यहाँ तक कि जो भी बच्चा पैदा होता, सबसे पहले मैं एक बात बता दूं कि हम जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहा करते थे। इसी वजह से हमारे ख़ानदान के तमाम घरों में किसी को भी यहाँ कोई बच्चा पैदा होता तो वो सरवाइव नहीं कर पाता था। कोई ना कोई वजह बन जाती और बच्चे का इंतकाल हो जाता। जब एक दो अमवात हुई तो किसी ने गौर नहीं किया, लेकिन जब तवातुर के साथ ये सब होने लगा, यानी 4-5 बच्चे इस दुनिया से कूच कर गए, तब हमारे बड़ों की आंखें खुल गई। तब उन्होंने किसी साहिब इल्म शख्स से पता किया। तब उन पर यह बात आश्कार हुई कि जो मखलूक यहाँ पर रहा करती थी अब वो इनसे चिढ़ चुकी है, यानी शदीद नाराज़ है, और वो चाहती है कि ये जगह जल्दी से तर्क कर दी जाए और यहाँ से छोड़कर कहीं दूर चले जाए। और अब वो इनके बच्चों को मारने पर तुली हुई है, यानी वो जिन्नात तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। उन्होंने तुम्हें जानी नुकसान दिया है ताकि तुम यहाँ से चले जाओ। लेकिन अब इनके घर में एक और विलादत होने वाली थी। तमाम घर वाले ये सोचकर परेशान थे कि अब क्या किया जाए। जब किसी साहिब इल्म शख्स से रब्ता किया, एक बाबा थे, उन्होंने कहा मेरे पास इसका इलाज है, लेकिन उसके लिए किसी भी सूरत हाल के लिए तैयार रहना पड़ेगा। जब मेरे वालिद साहब ने पूछा कि आखिर वजह क्या है,
کیونکہ جو بچہ پیدا ہونے والا تھا وہ میرا ہی بھانجا تھا۔ تو اس نے کہا میرے پاس کچھ نیک جنات ہیں، یعنی نیک جنات، وہ جنات جو لوگوں کو تنگ نہیں کرتے، عبادت گزار ہوتے ہیں، میں وہ تمہارے گھر میں مسلط کر دوں گا۔ اس سے یہ ہوگا کہ وہ جنات ان خبیث جناتوں کو تمہارے گھر سے باہر نکال دیں گے اور وہ تمہارے گھر کے کسی کونے میں اپنا آستانہ بنا لیں گے۔ تمہیں ان سے گھبرانا نہیں ہے، بس انہیں پاکیزہ ماحول چاہیے تاکہ وہ نماز قرآن پڑھ سکیں، لیکن وہ تمہارے گھر میں ہی رہیں گے اور ان کے تمہارے گھر میں ہونے سے کوئی بھی شیاطین داخل نہیں ہوگا۔ وہ کہاوت تو آپ نے سنی ہی ہوگی، مرتا کیا نہ کرتا۔ آخر اپنے بھانجے کو بچانے کے لیے ہمیں جو بھی کرنا پڑتا ہم کرتے۔ ہمیں جو راستہ صحیح لگا وہ ہم نے اختیار کیا۔ ہم نے جس صاحب علم سے مدد لی اس نے کہا کہ تم اپنے گھر میں ایک اعلان کرو، اپنے لان میں کھڑے ہو کر بلند آواز میں یہ کہو، میں نے اس فلاں فلاں بچے کو اندرون سندھ میں ایک مزار میں دے دیا ہے۔ میں اس مزار کا نام نہیں لوں گا۔ آج سے یہ بچہ اسی مزار کا خادم ہے۔ تم لوگ کان کھول کے سن لو، اس بچے کو تنگ مت کرنا اور کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچانا۔ تمام باتیں کرنے سے پہلے اس صاحب علم نے یہ اعلان کروانے سے پہلے ہی کہا تھا کہ میں تمہارے گھر میں نورانی مخلوقات مسلط کرنے والا ہوں جو یہاں چھپی شریر مخلوق کو باہر نکال دے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ اس نے کہا کہ تمہیں اگلے ہی ہفتے اپنے بچے کو لے کر پرائیویٹ گاڑی میں یا جو بھی کرو اپنا سامان لے کر اسی مزار کی حاضری لگانی ہوگی، وہاں جا کر بتانا ہوگا، کیونکہ جو نورانی مخلوق ہے وہ دیکھے گی۔ اس کے بعد وہ کچھ نہیں کرے گی بلکہ اس کی حفاظت کرے گی۔ ہمیں اس وقت شعور نہیں تھا، جو اس نے کہا ہم نے مان لیا۔ ہم نے کرائے پر ایک بس منگوائی، تمام گھر والے ہنسی خوشی اس بچے کے ساتھ سفر کرنے کے لیے روانہ ہوئے۔ گرمیوں کے دن تھے اس لیے سفر رات کا کیا۔ ہم شام کے وقت نکلے تھے اور ہمیں پتہ تھا کہ ہم راتوں رات وہاں پہنچ جائیں گے۔ جس مزار پر جانا تھا ہم نے وہ سفارش میں وہاں کے لوگوں سے بات چیت کر کے وہاں رہنے کا ٹھکانہ بھی بنا لیا تھا۔ ہمیں تقریباً ایک دن وہیں رکنا تھا اور اگلے دن شام کے وقت وہاں سے نکلتے اور رات کے وقت دوبارہ اپنے گھر پر ہوتے۔ تمام گھر والے بہت خوش تھے کہ ہم کافی دور گھومنے جا رہے ہیں۔ جو 10 سال سے بڑے بچے تھے انہیں علم نہیں تھا کہ ہم جا کہاں رہے ہیں اور کس کام کے لیے جا رہے ہیں۔ انہیں لگتا تھا کہ ہم پکنک پر جا رہے ہیں۔ ہم نے کھانے پینے کی اشیاء اور تمام چیزیں اٹھا لی تھی، اور یہ آج سے 20-25 سال پہلے کی بات ہے۔ تو سوچیں روڈ راستے کیسے ہوں گے۔ آج کل تو روڈ راستے بن گئے ہیں، ورنہ اس وقت ایسے خطرناک راستے تھے، لگتا تھا کسی ویران جنگل سے گزرا جا رہا ہے۔ کراچی سے سکھر تقریباً 9 گھنٹے کا راستہ ہے، اور جس دوران ہم سکھر کی طرف جا رہے تھے اس مزار تک پہنچنے کے لیے راستہ ڈبل لگتا تھا۔ روڈ تیار نہ ہونے کی وجہ سے جگہ جگہ رکنا پڑتا تھا۔ راستے میں پہلا واقعہ پیش آیا تقریباً رات 11 بجے، جب ہم ایک ویران سنسان سی سڑک سے گزر رہے تھے۔ سڑک پوری طرح بنی ہوئی نہیں تھی، اس لیے بس میں کافی جھٹکے لگ رہے تھے۔ تمام بچے جو سوئے ہوئے تھے وہ بھی اٹھ گئے، خواتین بھی اٹھ گئی۔ خاص کر سب کی نگاہ اسی بچے کی طرف تھی۔ بس آہستہ آہستہ چل رہی تھی کیونکہ روڈ بہت خراب تھا۔ چلتے چلتے اچانک ایک بوڑھا آدمی اس بس کے سامنے آ گیا اور کھڑا ہو گیا۔ ڈرائیور نے بریک لگایا۔ وہ بوڑھا شخص سفید لباس میں تھا، اس کے ہاتھ میں ایک لالٹین تھی۔ اس لالٹین سے اس نے بہت زیادہ روشنی کی ہوئی تھی۔ وہ بس کے سامنے آ کر اپنے دونوں ہاتھ اوپر کر کے لالٹین زمین پر رکھ کر پھر سائڈ پر چلا گیا اور جھاڑیوں میں جا کر غائب ہو گیا۔ تمام لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہ بوڑھا آدمی کون تھا۔ ڈرائیور نے کہا میں غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کر سکتا، ہمارا یہاں رکنا مناسب نہیں، اس لیے آپ میں سے کوئی نیچے اترے اور اس لالٹین کو سائڈ پر کرے تاکہ میں بس یہاں سے نکالوں۔ ہو سکتا ہے لالٹین کی وجہ سے گاڑی میں آگ لگ جائے یا اس میں کچھ ایسا مواد ہو۔ میرا سب سے بڑا بھائی اتر گیا
جب اس نے لالٹین اٹھائی تو اس کی نظر جھاڑیوں پر پڑی۔ اس نے دیکھا کہ ٹانگوں کو فولڈ کر کے لائن سے سفید لباس میں قطار بنائے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کی آنکھیں بھی سفید تھیں۔ وہ دیکھ کر وہ بہت ڈر گیا۔ اس نے لالٹین کو سائڈ پر پھینکا اور بھاگتے ہوئے گاڑی میں آیا اور ڈرائیور کو سب واقعات بتائے اور کہا، گاڑی بھگاؤ۔ ڈرائیور نے گاڑی کی رفتار دگنی کر دی اور بہت جھٹکوں سے پتھروں سے ہوتے ہوئے گاڑی وہاں سے نکل گئی۔ اس کے بعد اچانک ایک اور واقعہ پیش آیا۔ جب گاڑی تھوڑا سا صحیح روڈ پر آئی تو سائڈ پر ایک شخص تھا جو سفید لباس میں ملبوس تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بچہ تھا۔ وہ واپس جانے کا اشارہ کر رہے تھے۔ واپسی جاؤ، اس بچے کو لے کر واپس جاؤ۔ اس کے ہاتھوں کا اشارہ الٹی جانب تھا۔ بار بار وہ کہہ رہا تھا کہ اس بچے کو لے کر واپس جاؤ۔ ڈرائیور نے کہا، یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ میں نے اپنی زندگی میں ایسا منظر پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ آخر یہ لوگ کون ہیں؟ آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ گاڑی میں افراتفری ہو گئی۔ عورتیں رو رہی تھیں، اپنے اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر چیخ رہی تھی۔ گاڑی واپس لو، آگے ضرور کوئی خطرہ ہے۔ ڈرائیور نے کہا، آپ لوگ اگر فیصلہ کریں تو میں واپس لے لوں یا سفر جاری رکھوں؟ پہلے مجھے بتائیں کہ کرنا کیا ہے۔ ہم سب نے مشورہ کیا اور ڈرائیور سے کہا، اب سفر جاری رکھیں، کسی کے کہنے میں مت آئیں۔ یہ لوگ کون ہیں ہمیں کیا پتہ۔ اس طرح ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم مزار ہی جائیں گے۔ آگے ایک ڈھابا آیا۔ ڈھابے کے قریب ڈرائیور نے گاڑی روک دی۔ سب نے چائے پی، ہاتھ منہ دھویا، فریش ہوئے۔ اس کے بعد گاڑی کے پاس ہی ایک اور واقعہ پیش آیا۔ میرے والد صاحب اور میرے چچا سگریٹ پیتے ہوئے تھوڑا دور چلے گئے اور بات کرنے لگے کہ ہمیں آگے کیا فیصلہ لینا چاہیے۔ ہم جا تو رہے ہیں، ہم نے اس صاحب علم کی باتوں پر عمل تو کر لیا، لیکن ہمیں کوئی نقصان ہوا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ والد صاحب بتاتے ہیں کہ ہم دونوں بات کر رہے تھے کہ اچانک اندھیرے میں سے ایک شخص نکلا اور سیدھا ہمارے پاس آیا اور کہنے لگا، آپ لوگ جس کام کے لیے جا رہے ہیں میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ چاچو نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ اس نے کہا، میں جو بھی ہوں، یاد رکھو میں تمہارے ساتھ ہی اس سفر میں موجود ہوں۔ جب سے تم نے گاڑی چلائی ہے تب سے اب تک میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تم لوگ جس مزار پر جا رہے ہو میں جانتا ہوں، لیکن اگر بچے کو وہاں لے گئے تو اسے بہت نقصان ہوگا۔ بہتر یہ ہے کہ گاڑی واپس موڑ لو اور گھر کی جانب چلے جاؤ، بچے کو کچھ نہیں ہوگا۔ والد صاحب اور چچا ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، گویا پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہو۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ہو کیا رہا ہے، اور اتنے میں وہ شخص اچانک اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ واقعی گاڑی موڑ لینی چاہیے۔ سب نے مل کر فیصلہ کیا کہ گاڑی واپس گھر کی جانب موڑ لیتے ہیں، اور وہ سب واپس گھر آ گئے۔ ایک دو دن رکنے کے بعد انہوں نے استخارہ کروایا۔ جس شخص نے استخارہ کیا اس نے کہا، میں تمہارے گھر آؤں گا۔ جب وہ آیا اس نے گھر میں ایک کمرہ منتخب کیا اور مغرب کے بعد بیٹھ گیا عشاء تک۔ جب وہ باہر آیا تو کہا، میں نے ایک مخلوق سے بات کی ہے، واقعی تمہارے گھر میں اب خبیث جنات نہیں بلکہ نیک جنات نے قبضہ کر لیا ہے، اور اب یہی ان کا آستان ہے۔ یہ وہی ہیں جو تمہیں راستے میں ملے تھے۔ یہ تمہیں مصیبت سے نکالنے اور بچے کی جان بچانے کے لیے وہاں تک آئے تھے۔ اگر تم مزار پر چلے جاتے تو وہاں عفریت جنات تھے، اس لیے انہوں نے تمہیں روکا۔ اگر عفریت نے بچے کو دیکھ لیا ہوتا تو ممکن تھا کہ بچے کو نقصان پہنچتا۔ جنات بھی ایک قوت میں ایک دوسرے سے بڑھ کر ہوتے ہیں۔ عفریت بہت طاقتور اور بہت شریر ہوتا ہے۔ اگر بچہ وہاں جاتا تو ہو سکتا ہے تم لوگوں کو بھی نقصان ہوتا۔ شکر ہے تم لوگ واپس لوٹ آئے، اب اس بچے کو انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ یہ تھی وہ کہانی ایک سفر کی جس میں ماں باپ نے اپنے بچے کو وقف کر دیا تھا ایک مزار کے لیے، لیکن شکر ہے راستے میں ہی ان نیک جنات نے انہیں روکا اور دوبارہ گھر بھیج دیا۔
اگر راستے میں نہ روکتے اور یہ تمام واقعات پیش نہ آتے تو ہو سکتا ہے وہ عفریت جنہوں نے نقصان پہنچاتے، کیونکہ جنات کی بھی ایک الگ دنیا ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ دوستوں، یہ کہانی بہت سال پہلے کی ہے۔ جتنے بھی بزرگ یہ واقعہ سن رہے ہیں وہ یقیناً جانتے ہوں گے کہ پہلے کے زمانے میں اس طرح کے واقعات بہت زیادہ ہوتے تھے۔ آج ہم دن کی روشنی میں کافی کچھ سیکھ چکے ہیں، لیکن بہت سی چیزیں اس وقت کلیئر نہیں تھی جو اب ہوتی جا رہی ہیں۔ بہت بہت شکریہ دوستو، امید ہے کہ یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو اپنے پیار کا اظہار کمنٹ میں کر کے ضرور بتائیے گا کہ اس واقعے سے آپ نے کیا سیکھا۔ ہمارا مقصد صرف ایک ہی ہے دوستوں، کہانیاں سنا کر انٹرٹین کرنا، اور ساتھ ساتھ اپنی اور دوسروں کی اصلاح کی کوشش بھی کرنا، تاکہ ان کہانیوں کے ذریعے اچھے پیغام بھی آپ لوگوں تک پہنچ جائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اب بڑھتے ہیں ہماری اگلی کہانی کی طرف۔ یہ سٹوری جنہوں نے شیئر کی ہے ان کا نام فریان ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میں فریان صاحب کی زبانی ہی یہ سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ چلتے ہیں سٹوری کی طرف۔ السلام علیکم۔ یہ واقعہ 1990 کا ہے، جب میں ایک بس چلایا کرتا تھا۔ وہ دور بہت سستا تھا۔ اس وقت میری تنخواہ تقریباً 20,000 تھی۔ اسی میں پورے مہینے کا راشن، اسی میں سارا مہینہ اور اپنا سارا خرچہ پورا کرتا تھا، اور ماشاءاللہ سے میں بہت خوشحال زندگی گزار رہا تھا۔ میں اسلام آباد سے لاہور کی بس چلایا کرتا تھا۔ اس ٹائم موٹر وے نہیں ہوا کرتا تھا، صرف جی ٹی روڈ تھا۔ اب تو اسلام آباد سے لاہور 4 گھنٹے میں بندہ پہنچ جاتا ہے، تب اتنا آسان نہیں تھا، کم از کم 12 گھنٹے لگتے تھے۔ سیزن نہیں تھا، اس لیے پیسنجر بھی کم مل رہے تھے۔ میں صبح نکلتا تھا لاہور سے اور شام کو اسلام آباد پہنچ جاتا تھا۔ پھر مجھے دوبارہ وہ بس لے کر واپس لاہور آنا ہوتا تھا۔ ڈپینڈ کرتا تھا، اگر بس آدھی بھر جائے تو میں رات کو ہی واپسی کا سفر طے کرتا تھا، ورنہ میں صبح ہی نیکسٹ ٹرپ کے لیے نکلتا تھا۔ خیر ہوا یہ کہ پورا دن سفر کر کے جب میں اڈے پر پہنچا تو کسی اور بس کے مسافر کھڑے تھے۔ وہ بس خراب تھی۔ انہیں پتہ تھا میں آنے والا ہوں، تو میرے آتے ہی اس بس والے نے ریکویسٹ کی کہ یہ ہمارے پیسنجرز ہیں، انہیں لے کر جانا ہے۔ کچھ میرے پیسنجرز بھی کھڑے تھے جو میرا انتظار کر رہے تھے۔ اس دور میں یہ بہت اچھی بات تھی کہ جس بس سروس کے پیسنجرز ہیں، اگر ان کی بس خراب ہو جائے تو وہ کمپنی دوسری بس ہائر کر لیتی تھی تاکہ کمپنی کا نام خراب نہ ہو۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ راستے کے پیسنجرز تھے۔ میں تھوڑا افسردہ ہو گیا کیونکہ مجھے لاہور جانا اور راستے کے پیسنجرز ہیں، کرایہ اتنا نہیں بنے گا اور مجھے آگے کا سفر فالتو ہی کرنا پڑے گا۔ راستے میں اگر قسمت سے پیسنجرز مل گئے تو ٹھیک، ورنہ زیادہ فائدہ نہیں۔ بس اچھی بات یہ تھی کہ کل کا پورا دن مجھے چھٹی مل جاتی اگر میں ابھی نکل جاتا ہوں۔ خیر میں سب کو بٹھا کر بس نکالتا ہوں، اللہ کا نام لے کر اڈے سے، اور سفر پر روانہ ہو جاتا ہوں۔ میری 72 سیٹر بس میں مشکل سے 30 سے 40 لوگ تھے اور جی ٹی روڈ تھا۔ میں بس چلاتا جا رہا تھا۔ تقریباً 40 منٹ چلنے کے بعد میں شہر سے باہر آ چکا تھا۔ شہر کی گہما گہمی ختم ہو گئی تھی۔ اب میں بس فاصلوں کے دسے جی ٹی روڈ پر چلا رہا تھا اور روڈ پر بالکل خاموشی ہو چکی تھی۔ میں نے بس میں سانگز لگا رکھے تھے، بس نان اے سی تھی، موسم بھی اچھا تھا، لوگوں کو باہر کی ہوا لگ رہی تھی، سب پر نیند طاری ہو رہی تھی۔ میں شیشے سے دیکھ رہا تھا، اکثر لوگ سو چکے تھے اور کچھ لوگ جاگ رہے تھے۔ اس دور میں رات کا سفر بہت بھیانک ہوا کرتا تھا۔ آس پاس گاؤں اور جنگل لگتے تھے، لائٹ بھی نہیں ہوتی تھی، دور دور تک اندھیرا اور گہری خاموشی۔ شہر میں پھر بھی کچھ ہلچل فیل ہوتی تھی، مگر جیسے ہی شہر چھوڑتے ہیں تو کوئی نظر نہیں آتا۔ میں نے بس کے اندر کیبن لائٹ آف کی ہوئی تھی۔ ہیڈ لائٹ میں باہر کا منظر نظر آ رہا تھا۔ بس چل رہی تھی اور پھر میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی نے برقع پہنا ہوا تھا اور منہ دوسری طرف کیا ہوا تھا۔
लड़का बस को इशारा देता है। मैं थोड़ा घबरा गया क्योंकि जितना मैं जानता हूँ आसपास कोई गांव नहीं, तो फिर यहाँ कहाँ से आए। मुझे ये बात हजम नहीं हो रही थी और लड़की का खड़े होने का अंदाज भी कुछ पुरअसरार था। मैंने बस रोकी, लड़की बस में सवार हो गई। जाते जाते उस लड़के ने मुझे बहुत गौर से देखा। मुझे अजीब सा लगा। वो लड़का बस में नहीं चढ़ा जो उस लड़की के साथ था। वो घूमकर ड्राइविंग साइड वाले डोर की तरफ आया और मुझे कहने लगा, ये मेरी बहन है, इसे आगे उतार देना। अपनी मंजिल आते ही ये आपको खुद बता देगी। मैंने कहा ठीक है। खैर मैंने उसे काफ़ी तसल्ली दी और बस चलाना शुरू कर दी। अब मुझे सफ़र करते हुए तकरीबन 9 घंटे हो चुके थे। इस दौरान मैं कुछ गांव से गुज़र चुका था तो कुछ पैसेंजर्स रास्ते में भी उतार चुका था कि अचानक मुझे बस के पिछले हिस्से से एक ज़ोरदार कोई भारी चीज़ बस से टकराने की आवाज़ आई। बस में जो ख़वातीन थी वो चीखी। मैंने फ़ौरन बस को ब्रेक लगाया और बस से उतरकर पीछे गया। मैंने देखा जैसे कोई भारी चीज़ किसी ने बस के लास्ट वाले हिस्से पर हिट की हो। राइट साइड पर बहुत बड़ा डेंट था। जब मैं पीछे गया तो 2-3 लोग और भी उतरकर मेरे पीछे आ गए कि क्या हुआ है। अब हम लोग एक दूसरे का मुंह देखने लगे कि आखिर ये क्या चीज़ थी, किसने ऐसी ज़रब मारी। खैर कुछ तो अजीब था। मैंने आगे पीछे देखा, दूर दूर तक वीरान रोड था और कुछ नहीं था। रोड के दोनों तरफ देखा, वही सन्नाटा, न कोई बंदा न बंदे की ज़ात। मैंने लोगों को कहा बैठो, अल्लाह खैर करेगा, क्योंकि हमारे साथ लेडीज़ भी मौजूद थी। वो बहुत डर रही थी। सच ये है कि मैं भी उस आवाज़ से डर गया था। फिर मैंने दोबारा से बस चलाना शुरू कर दी। अब थोड़ा सा टाइम गुजरा ही था कि मेरी गाड़ी के टायर से फिर ब्लास्ट की आवाज़ आई। इसका मतलब साफ था, बस का टायर फट चुका है। मैंने बस रोकी, नीचे उतर कर देखा तो वाकई टायर ज़मीन से लग चुका था। अब यहाँ से असल परेशानी शुरू हुई। खैर मैंने एक पैसेंजर्स को कहा कि मेरा साथ दो, मुझे छत से स्पेयर टायर उतारना है। मैंने गाड़ी बंद कर दी। मैं क्या बताऊँ उस सन्नाटे में कितना खौफ फील हो रहा था। रोड पर हमारी ही गाड़ी थी और इसके अलावा कोई गाड़ी मौजूद ना थी। खामोशी से एक अलग ही वहशत आ रही थी। जब मैं बस की छत पर चढ़ा तो ऊपर से देखा कि हम एक ऐसी जगह पर हैं जहाँ बहुत पुराना कदीमी कब्रिस्तान था। वो मंज़र देखकर मेरे जिस्म में सर्द लहर तोड़ गई। कुछ मर्द हज़रात बस से बाहर आने लगे। उन्हें देखकर मुझे थोड़ी तसल्ली हुई। मैं वो भारी टायर जो छत पर रस्सी से बंधा हुआ था खोलने लगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे खड़े लोगों को पकड़ाया। नीचे खड़े लोगों ने मेरी हेल्प की। इसी दौरान मैंने नोट किया कि जो फैमिलीज़ थी वो बस से उतरकर अपने बच्चों को वॉशरूम के लिए झाड़ियों की तरफ ले जा रही थी। मैंने आवाज़ दी, ज़्यादा आगे मत जाना, आगे से कब्रिस्तान शुरू हो रहा है। मैं थोड़ी सिचुएशन समझाता चलूँ। हमारे रोड के दोनों तरफ दरख्त थे। फिर बस की लेफ़्ट साइड पर दरख्तों के बाद घनी झाड़ियाँ थी और उसके बाद कब्रिस्तान शुरू हो रहा था। कब्रिस्तान में भी झाड़ियाँ उग गई थी क्योंकि वो बहुत कदीमी कब्रिस्तान था। मुझे छत पर चढ़ने से ही चांद की रोशनी में नज़र आ गया था, इसलिए मैंने उन्हें रोका। मुझ पर सिर्फ ये टेंशन थी कि जल्द से जल्द टायर चेंज करूं और यहाँ से निकलूं, और मेरा इस सब में ज़्यादा ध्यान नहीं रहा। जब मैं टायर चेंज कर रहा था तो मैंने उस सीट पर देखा जहाँ वो लड़की बैठी थी, जिसका भाई उसे मेरी जिम्मेदारी में देकर चला गया था। वो सीट खाली थी। मैं पूरी बस को बाहर से घूम कर देखा, लड़की कहीं नज़र नहीं आई। मैंने बस की दूसरी तरफ गया तो देखा वो लड़की बस से उतरकर कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। मैंने आवाज़ें देना शुरू की मगर वो जवाब नहीं दे रही थी और चलती ही जा रही थी। मैंने सोचा हो सकता है लेडीज़ है, उसको रफ़ाए हाजत होगी। मैंने कहा चलो, समझदार लड़की है, आगे कब्रिस्तान देखकर वापस आ जाएगी। खैर मैं टायर खोलने लगा। अब टायर खोलते खोलते
हमें कब्रिस्तान से एक ज़ोरदार चीख सुनाई दी। मैंने सोचा शायद ये उसी लड़की की थी। सब लोग डर गए। सब में खौफ की लहर दौड़ गई। सब लोग फटाफट बस में सवार होने लगे। वो चीख बहुत खौफनाक थी। अब हम सब बस में बैठे। टायर खुला हुआ था, बस चला भी नहीं सकते थे क्योंकि टायर साइड पर पड़ा था। हमने टायर अभी लगाया नहीं था। आप यकीन करें, हम इतने खौफज़दा हो गए थे कि हमने फटाफट बस के गेट और विंडोज़ बंद कर ली। हम सहम कर बस के अंदर बैठ गए और बस में खामोशी हो गई। अब मेरे दिल में उस लड़की का ख्याल आया। उसके भाई ने उसे मेरी जिम्मेदारी में दिया था। ना जाने उसके साथ क्या हुआ। मेरी अपनी बहन मेरी आंखों के सामने आने लगी। मैंने हल्की आवाज़ में दो बंदों से कहा, मेरे साथ चलो, वो लड़की बाहर ही है। लोगों ने डर के मारे ना हाँ की ना ना। मैं उतरने लगा। मेरे साथ एक बंदा और उतरा, लेकिन उसकी हिम्मत भी आगे ना हुई और वो वापस जाकर बस में बैठ गया। वो बहुत डर रहा था। मैं अकेला ही कब्रिस्तान की तरफ निकल पड़ा। मैंने टॉर्च भी साथ ले ली और झाड़ियों से होता हुआ कब्रिस्तान की तरफ बढ़ने लगा। जैसे ही झाड़ियाँ पीछे छूटी, कब्रिस्तान शुरू हो गया। मैं कब्रों को इधर उधर टॉर्च मार रहा था। मुझे दूर कुछ रोशनी सी नज़र आई। मैं उस रोशनी की तरफ चल पड़ा। इस दौरान मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही थी कि मेरे आसपास कोई है जो मुझे फॉलो कर रहा है और मुझे देख रहा है। बताने में शायद आपको अंदाज़ा ना हो, मगर बहुत स्ट्रॉन्ग एहसास था। मैं कांपता हुआ दबे पांव चल रहा था। फिर मैं उस रोशनी के पास पहुंचा तो देखा वो लड़की एक कब्र पर बैठी है। मैं उसके करीब गया और मैंने उसे हिलाया और कहा, बहन उठो। वो बिल्कुल हरकत नहीं कर रही थी। मैंने 2-3 बार हिलाया, उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। तभी मुझे दूर से भारी कदमों की आवाज़ आने लगी, जैसे 4-5 लोग मेरी तरफ चलते हुए आ रहे हों। मैं बहुत ज़्यादा डर गया। अब आखिरी बात जो मैंने सोची वो ये थी कि इस लड़की को अपने कंधे पर डालकर बस की तरफ भागना शुरू करता हूँ। मगर जैसे ही मैं लड़की को उठाने लगा, उसको होश आ गया। जब उसने मेरी तरफ देखा तो उसका चेहरा बदल चुका था। उसका चेहरा जला हुआ था। उसका वो भयानक चेहरा देखकर मैं घबरा गया और वह लड़की तेज़ तेज़ हंसने और चीखने लगी। मैं ये सब मंज़र देखकर बदहवास हो गया और फ़ौरन वहाँ से तेज़ी से भागा। मैं कब्रों के दरमियान से होते हुए बस की तरफ भागा जा रहा था। मेरे पाँव से झाड़ियाँ टकरा रही थी और मेरे अपनों ही कदमों की आवाज़ से मुझे खौफ आ रहा था, क्योंकि वो आवाज़ कब्रिस्तान में गूंज रही थी। कब्रिस्तान बहुत कदीम था। बहुत पुरानी पुरानी कब्रें मौजूद थी। मैं कब्रिस्तान से बाहर आया और बस के दरवाजे को बजाना शुरू कर दिया। अंदर जो लोग थे वो चीखने लगे। उन्हें लगा कोई और मखलूक है जो उन्हें डरा रही है। मैंने आवाज़ें दी, तब जाकर बड़ी मुश्किल से एक बंदे ने दरवाज़ा खोला। बस में अजीब सा खौफ का माहौल था। मसला ये था कि हम वहाँ से निकल नहीं सकते थे। पहले टायर चेंज करना था। जो मर्द हजरात थे, मैंने उन्हें कहा, चलो हिम्मत करो, नीचे उतरते हैं। आप लोगों की फैमिलीज़ भी साथ हैं। जितना जल्दी हो सके हमें यहाँ से निकलना है। हम ये बातें हल्की आवाज़ में कर ही रहे थे। हमने नोट किया कि बस के पास कुछ लोग आ गए हैं। वो बस को चारों तरफ से देख रहे हैं और बस के चारों तरफ घूम रहे थे। अब बस में मौजूद लोगों पर सख्त तारी हो गया। हम सांस भी सोच समझ कर ले रहे थे। वो लोग कुछ अजीब थे और अजीब तरीके से सांस ले रहे थे। जब वो सांस लेते तो एक ऐसी आवाज़ निकलती जैसे इंसान सोते वक्त खर्राटे लेता है। बिल्कुल वैसी ही आवाज़ उनके सांस के साथ आ रही थी। वो बहुत खौफनाक मखलूक थी। वो बस के चारों तरफ घूम रहे थे जैसे कोई जगह तलाश कर रहे हों।
جہاں سے بس کے اندر جھانک سکیں، مگر شاید انہیں کوئی راستہ نہیں مل رہا تھا، کیونکہ ہم نے بس کو اتنا پیک کیا ہوا تھا۔ ونڈوز اور ڈورز بالکل بند تھے، ونڈوز پر پردے تھے، وہ بھی سب نے آگے کیے ہوئے تھے۔ عورتوں نے بچوں کے سر اپنی گود میں رکھ لیے تھے تاکہ کوئی بچہ نہ ڈرے اور کوئی بچہ چیخ نہ دے۔ یہ بہت نازک مرحلہ تھا، اگر کوئی بچہ چیخ دیتا تو باہر والی مخلوق کو اندازہ ہو جاتا کہ بس میں انسان ہے۔ یہ منظر تقریباً 10 منٹ تک چلتا رہا، پھر انہوں نے بس کو نوک کرنا شروع کر دیا۔ کبھی بالکل بس کے نیچے سے نوک کرنے کی آواز آتی، تو کبھی پیچھے سے، تو کبھی بس کے سائڈ سے۔ ہم لوگ بہت ڈر رہے تھے۔ اتنے میں ایک شخص نے کہا، ہمیں اذان دینی چاہیے، ہمیں اگر اس مخلوق سے جان چھڑانی ہے۔ تو بس میں موجود لوگوں نے اذان دینا شروع کر دی۔ باہر عجیب بے چینی مچ گئی، جیسے بہت سے لوگ روڈ پر گھبرا کے ادھر ادھر بھاگ رہے ہوں۔ منظر اتنا خوفناک تھا کہ سب اذان دے رہے اور باہر مخلوق میں بے چینی بڑھتی گئی۔ پھر کافی دیر کے بعد یہ معاملہ تھم سا گیا۔ ہم صبح تک بس میں بیٹھے رہے، دوبارہ ہمت نہیں پڑی کہ نیچے جا کر ٹائر لگا لیں۔ ہم نے صبح کی روشنی ہونے کا انتظار کیا، پھر ٹائر لگایا اور وہاں سے نکل گئے۔ ان شارٹ، ہم اللہ اللہ کر کے اپنے گھر پہنچے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ باقی اگر آپ اسی طرح کی اسٹوری سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل ہنٹڈ فیئر اسٹوریز کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ ہم سے کوئی اپنی پیرانارمل اسٹوری شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے ہوئے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ دل سے التجا ہے کہ نماز پڑھتے رہیں، طہارت کی حالت میں رہیں اور ہمیں سپورٹ کرتے رہیں۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔